अस्सलाम वालेकुम प्यारे हीरे मोतियों। आज हम कैंपेन के लिए निकले थे, डोर टू डोर समाविया की कैंपेन के लिए मैं निकला था। तो ज़ाहिर है मेरा पिंडी का हल्का था। कल मैं एक स्पेस राइला की स्पेस के ऊपर गया हुआ था, तो वहाँ नीलोफर और औरंगज़ेब और बेशुमार लोगों ने मुझसे सवाल किया कि जमात इस्लामी से निकलने का आप क्यों निकले जमात इस्लामी से, क्योंकि लोग तो मुझे जमात इस्लामी के हवाले से बेशुमार लोग जानते थे, वहाँ पिंडीवाल भी थे। तो मैंने आज भी मैं गया तो जिस जगह मैं मुख्तलिफ ग्रुपों में कैंपेन करने गया, ख़ास तौर पे जमात इस्लामी के लोगों के ग्रुपों में मैं गया, घरों में गया कि आपने पीटीआई, जो वो लोग थे जो पीटीआई के लिए काम करने के लिए तैयार थे। दोस्तों हीरे मोतियों, उन्होंने मुझसे सवाल किया और सोशल मीडिया पे ख़ास तौर पे मुझसे बेइंतहा सवाल होते हैं। मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर लोग मुझे लोटा कहते हैं, मेरे टिकटॉक के ऊपर मुख्तलिफ लोगों ने कल भी पोस्टें की और उस हवाले से ड्यूट करके मुझे लोटा कहा। तो आज मैं उन दोस्तों को क्लियर करना चाहता हूँ कि मैं जमात इस्लामी से किस लिए निकला। ज़ाहिर है मेरे एक दो फॉलोअर्स तो नहीं हैं, मेरी जो इंस्टा के ऊपर व्यू हैं वो इस टाइम 20-20, 30-30 लाख तक लोग मेरी पोस्टों को व्यू करते हैं। जब उसमें 10-12 लोग लोटा मुझे कहते हैं और जमातिया कह के और मुझे गाली देने की कोशिश करते हैं, तो मैंने आज ये पोस्ट इसी मकसद के लिए बनाई है, जो तमाम सोशल मीडिया ऐप के ऊपर जाएगी और आपको हकीकत पता लगेगी। मैंने जमात इस्लामी का काम बेइंतहा मजबूत तरीके से किया। तमाम लोग जानते हैं जमात इस्लामी के लोग, आल पाकिस्तान बुनियाद पे काजी हुसैन अहमद का मैं दस्ते बाजू था, जमात इस्लामी का रावलपिंडी के अंदर मैं थम था, मैंने जमात इस्लामी के कई इलेक्शन लड़े और मैं वो शख्स था जो दिन को डॉक्टर अफजल एजाज और जमात इस्लामी के लोगों के बैनर फ्री में लिखा करता था, फ्री में। रात को मैं एज अ स्टूडेंट लीडर डॉक्टर अफजल एजाज और शेख रशीद के कंबाइन जलसों में तकारीर किया करता था। रावलपिंडी के लोग मुझे बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं, शेख राशिद शफीक, ये सारे लोग और शेख रशीद, ये ज़ाहिर है मेरे मुखालिफ उम्मीदवार को ये लोग सपोर्ट करते थे, लेकिन जानते थे मुझे बड़े अच्छे तरीके से। दोस्तों हीरे मोतियों, इंसान की शख्सियत जो है ना, इंसान की शख्सियत, उस पे अगर कुछ लोग दाग लगाने की कोशिश करते हैं तो उसको क्लैरिफाई करना हमारा फर्ज होता है। मुझे जमात इस्लामी ने टिकट दिया इलेक्शन का, शूरा ने फैसला किया, सियासी कमेटी ने मुझे उम्मीदवार बना दिया। रावलपिंडी के अंदर जमात इस्लामी के डॉक्टर मोहम्मद अफजल एजाज जो वजीर ट्रांसपोर्ट थे, शूरा के मरकजी शूरा के रुकन भी थे जमात इस्लामी के, वो और उनका ग्रुप, जब मैं इलेक्शन लड़ता था तो वो मेरे मुखालिफ उम्मीदवारों के स्टेज पे जाके तकरीरें करते थे, वहाँ भी मुझे सुबकी होती थी। लोग मुझे कहते थे आपको जमात इस्लामी ने टिकट डिक्लेयर किया हुआ है और डॉक्टर अफजल एजाज आपके मुखालिफ उम्मीदवार के बहरहाल मैंने सैयद मदूदी का लिटरेचर पढ़ा था, मैं वो वाहिद शख्स था जिसको हाफिज सुलेमान भट्ट ने पॉलिश किया। मैं सैयद मदूदी को जब बुफेलो से उनका इंतकाल हुआ, वहाँ एयरपोर्ट से मैं लेके और इछरा आया, मैं वाहिद वो शख्स था जो सैयद के जस्दे खाकी में ट्रक के साथ था, बाकी लोगों ने ट्रक को घेरा हुआ था। दोस्तों हीरे मोतियों, जाहिर है जमात इस्लामी को छोड़ना बहुत आसान नहीं होता। जमात के लोग जमात के साथ ही नजरिया लेके मर जाते हैं, लेकिन जमात छोड़ी मैं नहीं। मेरे पास अरशद फारूक एक रावलपिंडी का नायब अमीर है और रजा अहमद शाह, वो भी इलेक्शन लड़ रहा है अभी, और मैंने पिछली दफा खान के साथ होते हुए उसकी कैंपेन चलाई थी। हालांकि मुझे इधर से काफी शोकाज नोटिस दोस्तों ने दिए थे कि आप पीटीआई के होते हुए, तो रजा शाह जानता है कि उसने कहा कि हमसे गलती हुई थी। रजा शाह भी रावलपिंडी के अंदर नायब अमीर है। उसके अलावा राव रशीद साहब थे जमात इस्लामी के, राव मासूम साहब के भाई, ये सारे लोग
ارشد فاروق توحیدی صاحب، راؤ رشید اور محمد رفیق وابڈا کے اندر اکاؤنٹ آفیسر تھے، وہ میرے پاس آئے۔ انہوں نے آ کے کہا کہ طارق کمال عباسی آپ نے الیکشن لڑنا ہے۔ میں نے کہا جی میں الیکشن نہیں لڑ سکتا، میری فیاض الحسن چوہان گروپ کے ساتھ، رضا احمد شاہ لوگوں کے ساتھ بڑی ٹسل ہے۔ تو انہوں نے کہا جی ہم شورا کے رکن ہیں، ہم فیصلہ کروائیں گے۔ میں نے انہیں کہا کہ اگر میں الیکشن میں کھڑا ہو گیا تو یاد رکھیے گا میں عباسی ہوں، میں پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ جلسے کا ارینج کریں۔ میں نے ایک بہت بڑا جلسہ ارینج کیا، لوگوں نے نعرے بازی کی، وہاں آ کے ارشد فاروق نے مجھے ایز اے کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا، جس میں توحیدی اور راؤ رشید وغیرہ سارے تھے۔ میری کمپین چلنا شروع ہوگی۔ اس دوران فیاض الحسن چوہان اور رضا شاہ اور حاجی طاہر، اللہ ان کو جنت نصیب کرے، یہ پورا ایک گروپ تھا شباب ملی کا۔ انہوں نے جا کے مکمل طور پہ ریزائن کر دیا ڈاکٹر کمال کے پاس کہ ہم پی ٹی آئی اس میں کام نہیں کرتے، جماعت اسلامی اور شباب ملی میں طارق کمال عباسی کو اگر آپ نے ٹکٹ دیا۔ تو وہی ہوا، آخر کار ارشد فاروق اور انہوں نے مجھے کہا کہ آپ ایز اے جونیئر آ جائیں۔ میں نے کہا نہیں۔ بہرحال میں نے الیکشن لڑا جی، اچھی ووٹیں لوگوں نے مجھے دی، لیکن جب پارٹی کا اس دوران جب میں الیکشن لڑ رہا تھا تو انہوں نے میری ساکھ کو نقصان پہنچانے کے لیے ایک پریس کانفرنس کا اعتماد کیا کہ طارق کمال عباسی کو کرپشن کی وجہ سے جماعت اسلامی سے نکالا جا رہا ہے یہ۔ لیکن جماعت کے اندر کے بڑے محب وطن لوگ تھے، انہوں نے مجھے کہا، دبیر احمد خان، نصر اقبال ڈار، بہت نام تھا پنڈی کے اندر، جماعت کے لیڈر تھے، انہوں نے مجھے کہا کہ آپ پریس کانفرنس کر کے پہلے ہی ریزائن کر دو۔ میں نے پریس کانفرنس کر کے پہلے ہی ریزائن کر دیا۔ اخبار میں 4 کالمی خبر لگی، شیخ ندیم اور شریف اور بہت بڑا گروپ تھا میرے ساتھ جس نے جماعت سے ریزائن کر دیا۔ اب ہم خاموش ہو گئے، لیکن نظریہ جماعت کا تو ذہن سے نہیں جا سکتا نا جی۔ اور جماعت والوں نے جس طرح زبیر کیا کہتے ہیں یہ گولڑا کے جو زبیر خان لوگوں کے ساتھ زیادتی کی، سراج العقب وغیرہ، اور یہاں کا میاں اسلم صاحب ہیں جو الیکشن لڑتے ہیں، انہوں نے تو سیم یہی کنڈیشن میرے ساتھ صادق آباد راولپنڈی پی 14 میں ہوئی۔ دوستو ہیرے موتیو، جس نے میری مخالفت کی، حنیف عباسی جماعت اسلامی کا تھا لیکن مجھ سے بغض رکھتا تھا، میں نے اس کی ساری ووٹیں اس کی فیملی کی، آن دی ریکارڈ کہہ رہا ہوں، جو اس چیز کو ڈنائی کرے، حنیف عباسی ڈنائی کرے۔ پہلی ووٹ راولپنڈی کے اندر میں نے اس کی بنائی، بھابی کو میں لے کے اس کے گھر سے آیا، بھابی نے مجھے ووٹ پول کی، اور حنیف عباسی نے ووٹ مجھے دی، اس کی فیملی نے ووٹ دی، بھابی نے میرے ساتھ بڑا کام کیا اس میں الیکشن میں۔ تو جب اتنا بڑا میں یعنی نام تھا جماعت اسلامی کا، اور مجھے انہوں نے اس طرح ایز اے ٹیشو پیپر نکال دیا، لوگوں نے شادیانے بجائے یہ فیاض الحسن چوہان گروپ نے۔ تو دوستو جب آپ کی انا کو ٹھیس پہنچائی جائے، آپ کی پرسنالٹی کو ٹھیس پہنچائی جائے، آپ 33 سال تک جیلوں کے اندر رہے، سزائیں کاٹیں اسلامی جمعیت طلبہ میں، تو جماعت اسلامی والے جب اس طرح نکال دے تو ہم کہاں جائیں؟ ہمارے سامنے جماعت اسلامی کے امیدوار، انہوں نے تو ہمیں نکال دیا، لیکن اس کے باوجود پچھلی دفعہ میں نے رضا احمد شاہ کی کمپین چلائی، میرے سامنے پیپل پارٹی میں ریجیکٹ کرتا تھا، نون لیگ کو ریجیکٹ کرتا تھا، مولانا فضل الرحمان، تمام صرف رہی تھی کسر جو ہے وہ عمران خان کی صورت میں میرے سامنے تھی۔ عمران کا کردار اس لیے میرے لیے بڑا اچھا تھا کہ عمران خان نے اپنی زندگی کی ساری پراپرٹی شوکت خانم کے نام کر دی، اس کا کریکٹر سابقہ جو مرضی تھا، لیکن میں نے اسٹڈی کیا، ایا کا نعبدو و ایا کا نستعین، تو مجھے اچھا لگا، پھر میں نے عمران خان کو جوائن کر لیا۔ آج سوشل میڈیا کے اوپر عمران خان کے لیے کام کرتا ہوں، گلی گلی کرتا ہوں، محلے محلے، جس جگہ بھی ہوتا ہے لوگ میری بات کو سنتے ہیں۔ آپ سوشل میڈیا کے انتہائی گریٹ لوگ جن کو میں سلیوٹ کرتا ہوں، آپ سنتے ہیں، آپ یوٹیوب چینل کے اوپر مجھے سبسکرائب کرتے ہیں، میری ٹائم وہ پورا ہو گیا سارا کچھ، ٹک ٹاک، انسٹا کے اوپر ملینز میں میری پوسٹیں ہیں، سنیک کے اوپر ہیں، واٹس ایپ کے اوپر ہیں، تو آپ مجھے